سعودی عرب میں سگریٹ پینے والے لوگوں کے لیے بہت ہی بری خبر۔ سعودی حکومت نے اعلان جاری کر دیا ہے، جو سعودی عرب میں سگریٹ پیتے ہوئے پایا گیا اس کو 5,000 ریال کا جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ سعودی عرب میں پاکستانی جوڑے کا سر قلم کر دیا گیا، الزام ہیروئن کی سمگلنگ۔ سعودی عرب میں قید پاکستانیوں کے حوالے سے جلد اچھی خبر آ رہی ہے۔ سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر راجہ علی اعجاز نے کہا ہے کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے دوریہ پاکستان کے دوران کیے گئے اعلان کے تحت سعودی جیلوں میں قید پاکستانیوں کی رہائی کے حوالے سے پیش رفت ہو رہی ہے۔ 16 لاکھ غیر ملکیوں نے سعودی عرب کو خیر باد کہہ دیا، پاکستان دوسرے نمبر پر۔ تو دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ جب بھی کوئی بھی نیوز سعودی عرب کی نیوز آئے تو وہ آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔